अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आगे इमाम बुखारी अलैहिर्रहमान बाब बादा है, बाब मनाक़िब अबी तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु। बाब हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु के फ़ज़ाइल का बयान। अंसारी सहाबी हैं और खज़रत से इनका ताल्लुक़ है। सन 31 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ। हदीस नंबर 3811 अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, लम्मा कान यौम उहुद इन हज़मन नास अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि उहुद के दिन जब लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तितर बितर हो गए। गज़वे उहुद आपने नाम सुना होगा कि इस्लाम की ये दूसरी जंग थी। पहली जंग गज़वे बदर है जिसमें अल्लाह ने बड़ी कामयाबी मुसलमानों को अता की। उसके बाद उसी गज़वे बदर के इंतकाम के लिए कुफ़ार ने फिर तैयारी की और गज़वे उहुद की शक्ल में वाक़या पेश आया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग का जो तरीका था तैयारी किया, लेके गए और वह जो पहाड़ था आपने वहाँ 50 तीरंदाजों को मुतय्यन कर दिया और कहा कि तुम अपनी जगह को नहीं छोड़ना, यानी जब तक हम आपको कहे ना, हमारी कुछ भी हालत हो जाए तुम अपनी जगह से हटना नहीं। आपने ताकीद के साथ फरमाया। लेकिन हुआ क्या कि मुसलमान को काफ़ी शुरू में कामयाबी मिली और हालत ये लग रही थी कि अब कुफ़ार भागने वाले मैदान छोड़ के और माल गनीमत समेटने में मुसलमान लग गए। तो 50 तीरंदाजों ने देखा कि भाई अब तो मुसलमान जंग जीत गए, अब हमको यहाँ रहने की क्या ज़रूरत है। अपना उन्होंने दिमाग लगा, हालांकि आपने सख्त ताकीद की थी कि जगह नहीं छोड़नी है, वो जगह छोड़ दी। और जैसे छोड़े उधर से दुश्मन की फौज आ गई और अचानक हमला कर दिया। तो जीती हुई जंग की हालत ख़राब हो गई। फिर इस तरह मतलब हालात बने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग छोड़ के, हालात ऐसे होते कभी कभी छोड़कर भागने लग गए। तो वही वाक़या है कि गज़वे उहुद में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोग दूर हो गए, तितर बितर हो गए, अबू तलहा बैन यदै नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजव्वबुन बिही अलैहि बिहजफतिन लह, और उस वक्त अबू तलहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ढाल लेकर हिफाजत कर रहे थे। अबू तलहा ये इन्हीं की फजीलत है, अंसारी साहबी हैं। जब सब लोग बिखर गए उस वक्त नबी के सामने वो खड़े थे ढाल लेकर। ढाल जो जंग में दुश्मन के हमले को रोकने का एक समझिए आला होता था, तो वो ढाल लेकर नबी की हिफाजत कर रहे थे। वकान अबू तलहा रजुलन रामियल किद, और अबू तलहा ये बड़े तीरंदाज आदमी थे और तीर को बहुत लंबा खींच के चलाते थे, यानी इनको फन था इनको, और होना भी चाहिए मुसलमान के अंदर। ये तो आज है कि मतलब जितना बड़ा दीनदार उतना बड़ा सुस्त, उतना बड़ा उसके अंदर कोई मतलब फुर्ती चुस्ती नहीं होती है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। हर एक के अंदर कम से कम इतनी सलाहियत रहे कि मौका है तो अपनी दिफा तो कर सके। फन होना चाहिए, क्योंकि दिफा का इख्तियार हर एक आदमी को है। तो करिए बड़े तीरंदाज थे। यकसरू यौमैदिन कौसैन और सलासा, और उन्हें गज़वे उहुद के दरमियान के दिन 2 या 3 कमान तोड़ दी, यानी तीर इतना चलाए कि इनके हाथों से 2 या 3 कमान टूट गया। आगे कह रहे वकान रजुल यमुर माहुल जो बातु मिनन नबल, जो भी आदमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुजरता उस दिन, तो आप फरमाते कि अपने तीर वाला जो थैला है उसको अबू तलहा को दे दो, क्योंकि ये तीर चला रहे थे दुश्मन की तरफ, नबी के से दिफा कर रहे थे। तो कोई तीर लेके गुजरता तो आप कहते अबू तलहा को ये तीर दो, इतना वो तीर चला रहे थे। कह रहे फ़ैकुल अबी तलहा को तीर दो। फ़ाशब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यंजुरु इलल कौम, और आप सल्लम उसी दरमियान ऐसे थोड़ा उठ करके कौम की तरफ देखने लगे कि भाई जंग की हालत क्या है, मुसलमानों की हालत क्या है, क्योंकि जंग तो पूरी जीती हुई थी, वो पलट गई। तो आप चूँकि अबू तलहा सामने थे तो ऐसे थोड़ा उठ करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों की हालत देखने लगे कि हालत क्या है। कह रहे फ़यकुल अबू तलहा, तो अबू तलहा कहते या नबी अल्लाह बी अबी अंता व उम्मी,
اے اللہ کے رسول آپ پر ہمارے ماں باپ فدا ہوں، قربان ہو جائیں، یعنی آپ کا وہ مقام کہ ہمارے ماں باپ سے زیادہ ہو۔ یہی ہے سب سے زیادہ ایمانی جذبہ اور ایمانی حق ہے کہ اللہ اس کے رسول سے محبت ہونی چاہیے اور ان کے لیے ہر شے کی قربانی ہونی چاہیے۔ اور جیسا اسلام نے کہا کہ تم مومن نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ اپنے ہر شے، جان مال اولاد، ہر شے سے زیادہ محبت اللہ اس کے رسول سے ہونی چاہیے۔ ابو طلحہ اور ایسے صحابہ نے یہ مثال دی، کہہ رہے ہیں آپ منع کی لا تصب یصیبک سہم من سہام القوم، جب آپ اٹھ کر دیکھتے تو ابو طلحہ کہتے ہیں اللہ کے رسول آپ نہ جھانک کر دیکھیں، ہو سکتا ہو کسی دشمن کا تیر آ کر کے آپ کو لگ جائے، کیونکہ وہ تو سامنے کھڑے تھے نا، آپ دیکھیں یہی تھا نا کہ ہمارے جان سے بھی زیادہ محبت اللہ اس کے رسول سے، وہ دکھا رہے ہیں کہ تیر لگے گا تو ہمارے سرے میں، جان جائے گی پہلے تو ہماری جائے گی، تکلیف ہوگا تو ہمیں پہلے تکلیف پہنچے گی، نبی کو نہیں پہنچنے دیں گے۔ یہی تو ایمان تھا جو آپ نے کہا تھا کہ ایمان کی یہی حق ہے کہ ہر شے سے زیادہ محبت اللہ اس کے رسول سے ہونی چاہیے۔ تو آپ منع کرتے ابو طلحہ کہ ایسا نہ کریں۔ نہری دونا نہری کا، اور کہہ رہے میرا جو سینہ تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے آگے تھا، یعنی میرا سینہ پیچھے نبی کا، تاکہ تیر آئے تو میرے سینے پہ رکے۔ حقیقت ہے کہ ایسا جذبہ رکھنے والے مسلمانوں نے دنیا کے اندر انقلاب برپا کیا ہے، اور ہم کیا، ہم تو صرف کھانے پینے والے، روٹیاں بوٹیاں والے مسلمان ہیں، کچھ نہیں ہوگا ہم سے۔ تو بس اتنا ہو جائے کہ ہم اپنے آپ کو جہنم سے بچا کر جنت میں داخل لے جائیں، یہی بہت بڑی کامیابی ہو جائے گی۔ 1400 سال ہو گئے، یہ کارنامے ہیں کہ دنیا آج بھی ان کو یاد رکھتی ہے، معمولی بات ہے۔ اب تاریخ اٹھا کے ایسے واقعہ نہیں ملیں گے کہ بھائی اپنے رسول کے لیے سینہ چوڑا کر دیا کہ بھائی تیر آئے گا تو سینے پہ لگے گا، ہم جب تک رہیں گے تیر نہیں لگنے دیں گے، یہ واقعہ ہے۔ کہہ رہے ہیں یہ حالات تو ان کے تھی اور ان کی یہ فضیلت ہے، اور وہ خود بیان کرتے ہیں ابو طلحہ وَلَقَدْ رَأَيْتُ عَائِشَةَ بِنْتِ أَبِي بَكْرٍ وَأُمَّ سُلَيْمٍ وَإِنَّهُمَا لَمُشَمَّرَتَانِ، وہ کہہ رہے میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا عائشہ بنت ابی بکر، عائشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اور ابو بکر کی بیٹی ہے، اور ام سلیم جو ان کی بیوی ہیں، ابو طلحہ کی بیوی ام سلیم، کہہ رہے ان دونوں کو میں دیکھا، یہ دونوں غازیوں کے لیے مشغول ہیں، یعنی جب حالات مسلمانوں خراب ہو گئے، کوئی زخمی ہو گیا، کوئی ادھر پڑا ہے کچھ، تو یہ دونوں عورتیں، عورت ہی تھی ابو بکر کی بیٹی عائشہ نبی کی بیوی اور ام سلیم ابو طلحہ کی بیوی، یہ دونوں پورے ایک دم مشغول ہیں ان کی خدمت میں، ان کے زخم میں، اور ان کو پانی پلانے میں۔ یہ بھی تھا نا، یہی تو ایمان ہے کہ مومن دوسرے مومن کے لیے کل جسم کے مانند ہوتا ہے، تو وہ بھی مومنہ تھی کہ بھئی ہمارے صحابی ہیں، مسلمان ہیں، وہ جنگ میں حالت ان کی عجیب ہو گئی ہے، تو یہ ان کی تعاون کے لیے کہہ رہے مشغول ہیں۔ کیسے مشغول ہیں؟ ارا خدم سوقیما، اور اس قدر مشغول ہیں کہ انہیں اپنے کپڑوں کی فکر نہیں تھی، یہاں تک کہ ان کی پڈلی دکھائی پڑتی تھی، اور ایسا ہنگامی حالت میں کیا ہو سکتا ہے، جبکہ وہ بڑی باپردہ عورتیں تھیں، لیکن ایسے حالات میں کہ بھئی ایک دم افراتفری کا ماحول ہو گیا نا، تو وہ اس قدر مشغول ہوئی کہ ان کی پڈلیاں کھل جا رہی تھی اور وہ دکھائی دے رہی تھی۔ کرتن فضان القرب علی متونہما، اپنے پیٹھوں پر مشکیجے جس میں پانی بھرا جاتا ہے وہ لاد کر لے جاتی، اور نفرغان ہی فی افواب القوم، اور مجاہدین کو پانی پلاتی، ثم ترجعان فتملانھا، پھر واپس لوٹ کر جاتے ان مسکیجے میں پھر پانی بھر کے لاتی، ثم ترجعان فتفرغانھا فی اقفاء القوم، اور اس کے بعد پھر واپس لا کر کے مجاہدین کو پانی پلاتی۔ یعنی یہ کہ اس موقع پر ان عورتوں نے بھی جہاں تک ہو سکا قربانی پیش کی۔ اور آگے فرماتے ہیں وَلَقَدْ وَقَعَ السَّيْفُ مِنْ يَدَيْ أَبِي طَلْحَةَ إِمَّا مَرَّتَيْنِ وَإِمَّا ثَلَاثًا، اور غزوہ احد کے دن ابو طلحہ کے ہاتھ سے 2 یا 3 مرتبہ تلوار چھوٹ کر گر گیا تھا، انہیں ایسی حالت بنی ہے۔ تو اس حدیث میں بہت ساری نصیحتیں ہیں کہ ایمان تو یہ کہ اللہ اس کے رسول کی محبت پر کوئی چیز غالب نہیں آنی چاہیے،
ان کے لیے ہر شے کی قربانی کا جذبہ ہر مومن کے اندر ہونا چاہیے، تب جا کر کے مانا جائے گا کہ آپ کامل مومن ہیں۔ اور ابو طلحہ کی فضیلت ایسے نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو نبی کی حفاظت کے لیے سب کچھ داؤں پہ لگا دیا، جان مال سینہ سب قربان کر دیا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین تمہیں کہنے سنے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔